ویلکم مائی یوٹیوب چینل دوستو، ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج آپ کو میں بہت اچھی نسل کا ایک بچہ دکھا رہا ہوں، جبکہ اس کے 5-6 بھائی تھے لیکن وہ مر گیا ہے، وائرس آیا تھا۔ یہ ایک ہی بچا ہوا ہے فی الحال، تو کافی علاج کیا، ابھی یہ تھوڑا بہتر ہو گیا، باقی پٹے شٹے سارے مر گیا۔ اور بہت پروازی پٹے ہے، بہت پروازی پٹے، جتنا تعریف کرے اور کام ہے۔ یقین مانے اتنے وفادار ہے، ایک دفعہ جالے پہ بٹھاؤ نہ پھر کبھی بھی نہیں جاتا۔ مزے کے بعد اس میں یہ کہ گھر نہیں چھوڑتے، اور پرواز بھی بہت اچھے ہیں۔ تیسری گلی کے بچے، چوتھی گلی کے بچے آسمان جاتے ہیں، واپس ہی بڑی فٹ ہے اس کی۔ بدقسمتی سے بہت ہم نے کوشش کیا تھا اس کے نسل بڑھانے کا، لیکن بہرحال بیماری آ گئی، سب کے سب مر گیا۔ کافی بچے اس کے ہم نے تیار کیا تھا، لیکن ایک ہی پٹا بچ گیا بس۔ اس کو تو بہت علاج کیا، بہرحال گزارے والا یہ ہو گیا ابھی۔ تو یہ جو کبوتر نظر آ رہا ہے، اس کے بھی بچے بہت بہترین ہیں یار، بہت بہترین، لیکن اس کے بھی بچے سب مر گئے، ایک بچے بھی ہمارے پاس نہیں ہے۔ یہ بھی بڑا اسپیشل جوڑا لایا تھا پنڈ گیپ سے، لیکن یہ بھی بدقسمتی سے بچے میں وائرس آیا، ابھی بچے نہیں بچ رہے، سب کے سب بچے مر گئے۔ تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب دوائی پہ بھی نہیں ہے، ہر قسم کی دوائی ہم نے آزمایا، یقین کر ہر قسم کی دوائی، لیکن بہرحال کچھ بھی کام نہیں کرتا ہے۔ وائرس بہت ظالم چیز ہے، ایک دفعہ آ جائے نا، یہ بالکل کڈلے خالی کرتے ہیں۔ کافی سارے دوستوں کا بھی کبوتر مر گیا، روز 4-4 5-5۔ میں تو روزانہ اس کو دوائی ڈال کے، بہرحال کبوتر بچتے نہیں ہیں ان سے۔ جو مضبوط کبوتر ہے وہ تو بچ جاتا ہے، جو بڑے کبوتر ہے بچے بہت جلدی مرتے ہیں۔ بچوں کے لیے بہت مسئلہ ہے، یہ مضبوط کبوتر جو ہے نا بڑے، یہ دیکھو یہ اس میں بھی کافی لگا ہوا ہے، بہرحال یہ مضبوط ہے، یہ پھر بھی گزارا کرتا ہے۔ لیکن جب دوسرے ہیں نا بچے، اوئے ہائے ہائے، بچے تو ایک دن بھی نہیں نکالتا ہے، پھر وہ جو ہے نا مر جاتا ہے۔ تو آج کی یہ اپڈیٹ ہے ہمارے کبوتروں کو، کہ یہ دیکھو کوئی کڑک بیٹھے ہوئے، کوئی کبوتر ہے کہ وہ بچ جائے گا ایسے، لیکن بس ایک ہی پٹا یہ والا بچا تھا، باقی سب کے سب آل ٹو آل جو ہے نا وہ مر گئے۔ تو جو بھی دوست کبوتر رکھتا ہے، اس کا یہ کہ بس دوائی تو لازمی ہے، دوائی استعمال کرو، وائرس کا کوئی ایسا علاج نہیں ہے کہ بچ سکے۔